لا إله إلا الله. بريء. بسم الله الرحمن الرحيم. باب من وعي بقراءة القرآن وتأثر به أو بدا به. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، بالسند المتصل قال المصنف رحمه الله تعالى: باب من رأى بقراءة القرآن وتعقل به او فجر به. جو آدمی تلاوت قرآن کرتا ہے دکھاوے کے لیے، رایا رعایا سے دکھاوے کے لیے، تاکہ میری شاندار قرآن پر میری واہ واہ، او تعقل یا اس کے ذریعے سے اس کو روزی کمانے کا ذریعہ بناتا ہے. ایک تو یہ ہے کہ ٹھیک ہے چلو ایک انسان پڑھانے میں لگا اور وہ اس کی تنخواہ لے رہا ہے. تنخواہ کے بعد میں بھی مسئلہ یہ ہے کہ حنفیہ کے متقدمین تو منع فرماتے تھے کہ امامت پر تنخواہ لینا، تدریس پر تنخواہ لینا، حتیٰ کہ متقدمین یہ بھی کہتے تھے کہ ہدیہ بھی نہ لیں. اور اس سلسلے میں ابو داؤد شریف کی روایت ہے کہ حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کسی صاحب کو قرآن پڑھایا تھا اور اس نے تیر کمان آپ کو ہدیے میں دیا تھا. حضرت کو جب اس کا ذکر فرمایا تو حضرت نے فرمایا کہ کیا تو جہنم میں جانا چاہتا ہے؟ رواہ ابو داؤد. اس روایت کی بنیاد پر متقدمین احناف تو تعلیم و تدریس یا امامت کے اوپر تنخواہ کو بھی منع کرتے ہیں، اگرچہ امام شافی وغیرہ قائل ہیں، لیکن حنفیہ منع کرتے. لیکن متاخرین احناف نے پھر جواز کا فتویٰ دیا ضرورت کی بنیاد پر، اس لیے کہ اگر تنخواہ کے جواز کا فتویٰ نہ دیا جائے تو پھر تعلیم و تعلم کا مسئلہ ختم ہو جائے گا، پھر کوئی امامت کرانے والا بھی نہیں ملے گا. اس لیے اس کے جواز کا فتویٰ دیا، لیکن یہ کہا کہ وقت کے بدلے میں لو، نہ کہ تعلیم و تعلم کے بدلے. میں جو مثلاً ایک گھنٹہ دے رہا ہوں، اس ایک گھنٹے کے بدلے میں میں لوں، یہ جو پڑھا رہا ہوں اس کے بدلے میں نہیں، اس کا معاوضہ نہیں، وقت کا معاوضہ. تو یہ راستہ نکال کر کے متاخرین احناف نے ضرورت کی بنیاد پر جواز کا فتویٰ دیا. بلکہ حضرت اقدس تھانوی نور اللہ مرکزہ نے تو فرمایا کہ اگر کوئی بلا تنخواہ پڑھانا چاہے اور یوں کہے کہ میں بلا تنخواہ پڑھاؤں، فرمایا ان کو نہ رکھو. اس لیے کہ جو آدمی بلا تنخواہ پڑھاتا ہے وہ وقت کی پابندی نہیں کرتا، ناغا کرتا ہے. اس لیے تنخواہ مقرر کی جائے، چاہے جتنی بھی ہو، یا پھر چاہے وہ تنخواہ لے کر کے صدقہ کر دیں، لیکن تنخواہ اپنی جگہ دی جائے. واللہ سبحانہ وتعالی عالم. تو ایک ہے تنخواہ کا مسئلہ، وہ اور ہے، اور ایک یہ ہے کہ میں شاندار قرآن کے ذریعے سے یا شاندار بیان کے ذریعے سے دنیا حاصل کروں، اس کو کمانے کا ذریعہ بنائے، یہ مراد ہے. او فجر ابھی، یا علم دین کو فسق و فجور کا ذریعہ بنائے. مثلا علامہ الحفیظ عالم بنا ہوا ہے اور اپنے علم کے بلبوتے پر طالب علم کو فسلاتا ہے، اور طالب علم بیچارہ اپنے استاذ کی محبت اور اس کے علم کا شیدائی ہے، اس شیدائیت کا غلط فائدہ اٹھا کر خلوتوں میں ناجائز تعلقات قائم کرتا ہے. یہ ہے فجر ابھی. سمجھ میں آیا؟ اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے. پیارو، کبھی بھی خلوت اختیار نہ کر، کسی بھی طالب علم سے خلوت اختیار نہ کرنا. اولاً تو آج کل وہ طلبہ نہ رہے کہ جو مکمل آپ پر فدا ہو جائے،
اور اگر وہ طلبہ ہے بھی تو اس صورت میں باہر کا ماحول آپ کو بدنام کر دے گا. اور اتقوا موازی التہم، تہمت کی جگہوں سے اپنے آپ کو بچانا چاہیے. اگر آپ کو کوئی کام ہے تو بجائے ایک کے دو طالب علم بلائیں تاکہ کسی قسم کا شبہ نہ رہے. اور خلوت ایک ایسی چیز ہے کہ جہاں شیطان ہوتا ہی ہے اور نفس کو شرارت پر آمادہ کرتا ہے. نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ انسان اپنی ذات پہ قابو نہیں رکھ پاتا اور برائی میں مبتلا ہو جاتا ہے. اس لیے بہت سوچ سمجھ کر پھونک مار کر زندگی گزارنا، اس لیے کہ تم اب تدریس کے زمانے میں، تدریس کے مقام میں جاؤ گے، تمہیں اس طرح کے مسائل درپیش ہوں گے. عزت ایک مرتبہ ملے گی، پھر بار بار کا مسئلہ عزت کا نہیں ہوگا. اگر ایک مرتبہ کسی جگہ آپ اس مسئلے میں ذلیل ہو گئے تو پھر مسئلہ مشکل ہو جائے. جی. وبه قال حدثنا محمد بن كثير قال اخبرنا سفيان قال حدثنا الاعمش عن قيس وكان شويك بن غفلة قال عليه. البتہ میں آپ کو اس سے پہلے بتا چکا ہوں کہ امور دنیا پر بدلہ لینا جائز ہے. امام شافعی وغیرہ جو امامت وغیرہ پر جواز کے قائل ہیں، وہ ابو سعید خدری کی روایت سے استدلال کرتے ہیں جس میں انہوں نے فاتحہ شریف کو دم کر کے، جو آپ فاتحہ کے فضل میں فضائل میں پڑھ چکے ہیں، دم کر کے اس کے بدلے میں بکریوں کا ریول لیا تھا. اس سے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ وغیرہ نے عبادات پر بھی تنخواہ لینے کے جواز کا فتویٰ دیا. حنفیہ نے اس روایت کو محمول کیا ہے امور دنیا پر، یعنی جو اس قبیل عبادت نہ ہو اس پر محمول کیا، اس لیے کہ اس میں علاج و معالجہ کے طور پر پڑھا گیا تھا اور علاج و معالجہ اس قبیل دنیا ہے، تو وہ اس قبیل دنیا ہے. اس لیے اگر کوئی کسی کے مکان کے افتتاح کے لیے یا دکان کے افتتاح کے لیے یا کسی امور دنیا کے لیے، مثلا جھاڑ پھونک کے لیے، تعویذ گندوں کے لیے، اگر وہ آپ کے پاس قرآن پڑھواتا ہے تو اس کے بدلے میں دنیا لینا جائز ہے. لیکن عبادت ہے، امامت ہے، تعلیم و تعلم ہے، تدریس ہے، یہ اس قبیل عبادت ہے اور عبادت پر نہیں لیا جائے گا. لیکن میں نے بتایا یہ متقدمین احناف کا مسلک کا، متاخرین نے اس کے جواز کا فتویٰ دیا ہے. البتہ اس میں تدبیر یہ بتائی کہ وقت کے بدلے میں، تعلیم و تعلم کے بدلے میں نہیں، امامت جو قرار ہے نماز، نماز کے بدلے میں نہیں، البتہ جو آپ نے وقت دیا اس کے بدلے میں تنخواہ دی جائے گی. جی. قال علی بن رضی اللہ تعالی عنہ سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول یأتی فی آخر الزمان قوم حدثا الاسنان سفہا الاحلام. جی، یہ زمانہ آ چکا ہے بھائی، آخری زمانے میں ایسے لوگ آئیں گے جو بالکل نوجوان ہوں گے اور جاہل اور بے وقوف ہوں گے، یعنی قرآن کریم کو دنیا کمانے کا ذریعہ بنائیں گے. جی. یقولون من خیر قول البریۃ، بات بڑی اچھی کریں گے. من خیر قول البریہ، بات ان کی بڑی اچھی ہوگی. جی. لیکن وہ دین سے ایسے نکل جائیں گے جیسے تیر کمان سے نکل جاتا ہے. ویسے راجہ قول تو یہ ہے کہ اس روایت کا تعلق خوارج سے ہے، لیکن بھائی صاحب شریعت کے کلام کو کسی ایک جماعت کے ساتھ مخصوص کرنا اس کے بجائے اس کو عام لیا جائے. صرف خوارج ہی کا مسئلہ نہیں، اہل سنت والجماعت میں بھی ایسے کچھ لوگ ہوں گے کہ جو بات بڑی اچھی کریں گے لیکن وہ دین سے اس طرح نکل جائیں گے جس طرح کے تیر کمان سے نکل جاتا ہے، ان کا تعلق حصول دنیا سے ہوگا. جی. ان کا ایمان ان کے گلے سے نیچے نہیں اترا ہوگا. جی. جی، اس کے قتل پر اجر ملے گا. جی. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك بن يحيى بن سعيد بن محمد بن ابراهيم بن الحارث التيمي عن ابي سلمة بن عبد الرحمن بن ابي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه انه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول يخرج فيكم قوم تحقرون صلاتكم مع صلاتهم وصيامكم مع صيامهم وعملكم مع عملهم ويقرؤون القران لا يجالس حناجرهم يوم يقول من الدين كما يمرق السهم من الرمية ينزل في النسل فلا يرى شيئا وينزل في القدح فلا يرى شيئا وينزل في الريش فلا يرى شيئا وينزل في النسل مطلب جیسے تیل لگتا ہے نا، یہ
تیر کی مثال دے رہے ہیں, نسل ہے, قدح ہے. قدح کا معنی ہوتا ہے تیر کے جو دونوں طرف پیکان ہوتے ہیں نا, جو اندر گھستے ہیں, تو وہ اس طرح تیزی سے نکل جاتا ہے. جیسے مثلا گولی, رائفل سے آپ نے کسی کو چھڑ مارا, گولی ماری, تو وہ اتنی تیزی سے نکل گئی کہ اگر آپ اس پر اس کا خون دیکھنا چاہو تو نہیں دیکھ پاؤ گے. اسی طرح وہ تیر پر, اس کے پیکان پر کہیں تیر کا نشان بھی نہیں ہوگا, مطلب وہ تیزی سے نکل گیا ہے. اسی طرح ایمان بھی اس کے اندر سے تیزی سے نکل جائے گا. جی. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن شعبة عن قتادة عن انس بن مالك عن ابي موسى عن النبي صلى الله عليه وسلم قال المؤمن الذي يقرأ القرآن ويعمل به كالأخرجة طعمها طيب وريحها طيب والمؤمن الذي لا يقرأ القرآن ويعمل به كالتمرة طعمها طيب ولا ريح لها ومثل المنافق الذي يقرأ القرآن كالريحانة ريحها طيب وطعمها مر ومثل المنافق الذي لا يقرأ القرآن كالحنظلة طعمها مر أو خبيث وريحها مر. قرآن کی تلاوت کرو جب تک تمہارے قلوب متفق رہے. ائتلف, ائتلف یا تلف, ائتلاف کا معنی موافق رہے. اس کے دو مطلب ہیں. ایک تو موافق رہنے کا مطلب جب تک تمہارا جی تلاوت قرآن کے اوپر خوش رہے, یعنی تمہاری طبیعت چاہتی ہے وہاں تک تو تم تلاوت کرتے رہو, سمجھ میں آئے. لیکن جب اکتاہت آنے لگے تو پھر قرآن پڑھنا چھوڑ, خاموخہ اکتاہت کے ساتھ دل نہ چاہتا ہو پھر جبر کر کے قرآن نہیں پڑھنا چاہیے. اس لیے کہ بھائی یہ کرہ کی شکل جو ہے نا, جہاں آپ کی طبیعت نہیں چاہ رہی ہے اور پھر آپ قرآن پڑھتے جا رہے ہیں, تو اولاً تو اس قرآن کے پڑھنے میں کوئی لذت بھی نہیں ہوگی. تو جب تک تمہارے قلوب جو ہیں وہ قرآن کے پڑھنے پر خوش ہے وہاں تک قرآن پڑھو, اور جب تمہارا دل جو ہے اکتاہٹ پہ آنے لگے تو چھوڑ دو. یہی نماز کے بعد میں بھی ہے کہ نوافل نماز جو ہے جب تک جی لگے تم پڑھو, اور جب جی نہ لگے تو خاموخا بوجھ بنا کر نماز نہیں پڑھنا چاہیے. آپ نے کتاب الصلاۃ میں پڑھا ہوگا, امام بخاری نے مستقل اس پر باب قائم فرمایا ہے, اور یہ کہا کہ جب نیند کے جھونکے آنے لگے تو نماز چھوڑ دو, نہ پڑھو. اس لیے کہ ہو سکتا ہے, نبی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ دعا کرنے جائیں اور بد دعا نکل جائیں زبان سے, یعنی دعا کرنے جا رہا ہے اور نیند کی وجہ سے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے تو بد دعا نکل نہ جائے. حضرت شیخ رحمۃ اللہ علیہ نے اس پر ایک لطیفہ بھی لکھا ہے, فرماتے ہیں کہ ایک مزدور تھا جو کھیت میں کام کرنے کے لیے روزانہ جایا کرتا تھا پیدل, تو پیدل جانا اس کے لیے مشکل تھا, بہت دور تک کام کرنے کے لیے جانا پڑتا تھا, تو وہ روزانہ دعا کرتا تھا اللہ گھوڑا دے دے, گھوڑا دے دے, گھوڑا دے دے, گھوڑا دے دے, وہ دعا کرتا رہتا تھا. ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ وہ کھیت میں کام کر رہا تھا اور ادھر اس گاؤں کا پردھان جو تھا, پردھان کا معنی ہمارے وہاں سرپنچ بولتے ہیں, تو اس گاؤں کا پردھان یا سرپنچ جو تھا وہ اپنی گھوڑی کو لے کر گیا ہوا تھا, اور وہ گھوڑی حاملہ تھی, تو کھیت ہی میں بچہ پیدا ہو گیا. تو اب اس بچے کو اٹھا کر لے جانا ہے گھر پہ, تو اس سرپنچ کو, پردھان کو یہ مزدور نظر آیا جو کام کر رہا تھا, اور کہا کہ بھائی ادھر آ, یہ گھوڑی یہ میرے بچے کو کندھے پر اٹھا لے اور گھر لے جا. اب بیچارہ بہرحال مزدور تھا, اس کو اٹھانا پڑا کندھے پر, وہ اٹھا کر کے گھر جا رہا ہے اور دل دل میں کہہ رہا ہے اللہ مانگا تھا نیچے مل گئی اوپر, مانگا تھا نیچے مل گئی اوپر, یعنی میں نے تو سواری کے لیے مانگا تھا یہ تو اوپر مل گئی. حضرت شیخ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ دعا کے لیے حضور قلب چاہیے. اس لطیفے سے حضرت یہ فرماتے ہیں کہ آپ جب دعا کرو تو دعا کے موقع پر دل و دماغ کی حاضری بھی چاہیے. اب یہ تو کہہ دیا کہ اللہ گھوڑا دے دے, لیکن گھوڑا کس کے لیے دے, سواری کے لیے دے, اسی لیے آپ مانگ رہے ہیں اللہ رزق دے دے. رزق کون سا رزق, حرام حلال, جائز ناجائز, کون سا رزق دے دے. تو حضور دماغ چاہیے دعا کرنے کے لیے, اور نیند کی وجہ سے دماغ حاضر نہیں رہتا, اس لیے کہ نیند کی وجہ سے بخارات آ جاتے ہیں دماغ پر, تو دماغ حاضر نہیں رہتا. اسی کو حدیث میں فرمایا کہ دعا کرنے جاؤ گے بد دعا نکل جائے گی,
اس کے بجائے جو ہے نفل نماز پڑھنا چھوڑ دو جب تک کہ آپ کو نیند رفع نہ ہو جائے، یعنی اچھی طرح آپ نشاط میں نہ آ جائیں. جی، اور دوسرا مطلب اس کا اقرأ القرآن ما تلفت قلوبکم کا مطلب یہ ہے کہ بھئی تم قرآنی مضامین پر بیان کرو، باتیں کرو جب تک اختلاف نہ ہو جائے. اور جب اختلاف ہونے لگے، وہ کچھ کہہ رہا ہے، وہ کچھ کہہ رہا ہے، کوئی تفسیر بھی رائے بیان کر رہا ہے، کوئی منمانی طور پر آپ کے سامنے بول رہا ہے، تو جب اس طرح ہونے لگے تو پھر آپ چھوڑ دو میدان، ہٹ جاؤ. اس لیے کہ اب اس وقت بحث کرنا مناسب نہیں ہے، لیکن یہ ان لوگوں کے ساتھ ہوگا جو جوہال قسم کے لوگ ہیں. سمجھ میں آیا؟ جی. وبه قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا حماد عن ابي عمران الجوري عن جندب بن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اقرأوا القرآن ما تلفت قلوبكم فإذا اختلفتم فقوموا عنه. وبه قال حدثنا عمرو بن علي قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سلام بن ابي مجعل عن ابي عمران الجوري عن جندب رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم اقرأوا القرآن ما تلفت علي قلوبكم فإذا اختلفتم فقوموا عنه. تابعهم الحارث بن عبيد وسعيد بن زيد عن ابي عمران ولم يرفعهم حماد بن سلمه وابان. وقال بندر عن شعبه عن ابي عمران سمعت جندبا يقول. وقال ابن عون عن ابي عمران عن عبد الله بن صامت عن عمر قوله وجندب اصح واتر. يعني یہ روایت حضرت جندب سے یا عمران سے امام بخاری نے فیصلہ فرمایا کہ صحیح یہ ہے کہ حضرت جندب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے. جی. وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن عبد الملك بن ميسرة عن نزار بن سعيد سبرة عن عبد الله انه سمع رجلا يقرأ عن سمع النبي صلى الله عليه وسلم خلافها فأخذت بيدي فانطلقت به الى النبي صلى الله عليه وسلم فقال كلاكما محسن فقرأ اكبر علمي. یہ وہی واقعہ ہے حضرت ہشام بن حضرت ہشام رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عمر کا جو اختلاف ہوا تھا. جی. قال فإن من كان قبلكم اختلفوا فأهلكهم. فإن من كان قبلكم اختلفوا، تم سے پہلے لوگوں نے اسی طرح کتاب اللہ کے باب میں اختلاف کیا، فأهلكهم، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو ہلاک کر دیا. معلوم ہوتا ہے اختلاف کرنا، اس روایت سے یہ سمجھ میں آ رہا ہے کہ وہ دوسرا مطلب ہے کہ بلا وجہ کہ جب اختلاف ہونے لگے، تفسیر بھی رائے ہونے لگے قرآن کریم کے باب میں، تو اس صورت میں پھر تم، آج کل بہت سے لوگ تفسیر بھی رائے کر رہے ہیں اور ہم امت کو یہ سمجھا رہے ہیں کہ تم گوگل پر جا کر کے قرآن سمجھنے کی کوشش نہ کرو، اس لیے کہ گوگل کی دنیا میں بہت سارے باطل لوگ بھی قرآن کریم کی تفسیر کرنے بیٹھ جاتے ہیں اور تم نے اس کا اتباع کر لیا تو نتیجہ یہ ہوگا کہ تم ہلاک ہو جاؤ گے اور تم غلط قرآن کریم کو سمجھ بیٹھو گے. اس لیے گوگل کے ذریعے سے قرآن کو نہیں سمجھنا چاہیے، ہمارے اکابر نے جو تفاصیل لکھی ہے اس کے ذریعے سے، یا پھر وہ بیان کرنے والا گوگل پر ایسا ہے کہ جو معتمد عالی ہے، جس پر اعتماد کیا جا سکتا ہے اور آپ ان کو جانتے ہیں کہ یہ علماء حق کا مسئلہ ہے، تو پھر آپ اس صورت میں ان کی تفسیر پڑھیں، کوئی انکار نہیں کرتا. ورنہ بلا وجہ کے گوگل پر آج کل ہمارے نوجوان جو شریعت کے معاملے میں ان کے اندر مسائل جو پیدا ہو گئے، اس کی بنیاد ہی یہ ہے کہ وہ بجائے کسی عالم کی طرف رجوع کرنے کے وہ گوگل پر چلے جاتے ہیں اور گوگل پر منمانی تفاصیل لوگ قرآن کریم کے باب میں کرتے ہیں. واللہ سبحانہ و تعالی علم و علمہ و انتم.